بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم گائز، ویلکم بیک. دس از محمد ارسلان اور آپ دیکھ رہے ہیں میرا چینل مارک صدیقی. کنٹینیوئنگ ٹورڈ دی ایس کیو ایل سرور، ہم اب تک دو ڈیٹا ٹائپس کو ڈسکس کر چکے ہیں. لیکچر ون میں اسٹرنگ ڈیٹا ٹائپ، جبکہ لیکچر ٹو میں نیومیرک ڈیٹا ٹائپ. اینڈ ناؤ از دا ٹائم فار دا لیکچر نمبر 3، اینڈ وی آر گوئنگ ٹو ڈسکس ڈیٹ اینڈ ٹائم ڈیٹا ٹائپس. سو لیٹس اسٹارٹ. This is the chart as we have two previous charts in the string and numeric data types, and here are some data types. So let's moving toward the first data type. Or first data type hamare paas hai date time. اچھا یہاں پہ آپ کو فارمیٹ بھی دیا گیا، یعنی یہ کالم نمبر 2 میں آپ دیکھ سکتے ہیں کہ جب آپ ڈیٹ ٹائم اپنی اپلیکیشن کے تھرو اپنی ڈیٹا بیس میں ایس کیو ایل سرور میں انسرٹ کروائیں گے تو اس کا فارمیٹ کیسا ہوگا. سو فارمیٹ ایسے ہوگا کہ 4 ڈیجٹس میں آپ کو پہلے ایئر آئے گا نظر، یعنی کہ اس کی انسرشن کے ٹائم، انسرٹ ہونے کے بعد جب آپ اس کو ویو کریں گے تو 4 ڈیجٹس میں آپ کو پہلے ایئر نظر آئے گا، دین آپ اس میں منتھ دیکھیں گے، دین ڈیٹ ہوگی، یعنی کہ ڈیٹ ول بی لائک 2015 5th، اٹ مینس کہ مے 5th 2015 مے 14، اٹ مینس کہ ڈیٹ، رائٹ. اچھا پھر اسی کے ساتھ کیونکہ یہ ڈیٹ ٹائم ہے تو یہاں پہ آپ کو ڈیٹ کے رائٹ آفٹر ایک اسپیس کے بعد آورس، منٹس، سیکنڈس اینڈ دین نینو سیکنڈس نظر آئیں گے. یعنی کہ اس کا پیٹرن یہ ہوگا کہ 2 ڈیجٹس میں آورز ہوں گے، 2 ڈیجٹس میں منتھ ہوں گے، اینڈ دین 2 ڈیجٹس میں ہی آپ کے سیکنڈز ہوں گے اور پھر نینو سیکنڈ ہوں گے. اچھا اس کی رینج کیا ہوگی؟ اس کی رینج یہ ہوگی کہ آپ 1 جنوری 1753 سے لے کر 1753 AD سے لے کر 31 December 1999 AD تک، اٹ مینس یو آر ان 2019، سو مور دین 7000، آلموسٹ مور دین 7000 ایئرز اہیڈ یو کین انسرٹ دا ڈیٹ آف دیٹ ٹائم، رائٹ. اینڈ ایکوریسی از 3.3 ملی سیکنڈ، دس سچ کائنڈ آف ایکوریسی ایس کیو ایل از گیونگ ٹو یو. اور جب آپ انسرٹ کروا لیں گے ڈیٹ تو ڈیٹا بیس میں جو جا کے اسٹور ہوگی تو وہ 8 بائٹ کی اسپیس کو ایکوائر کرے گی. سیکنڈ ہے ڈیٹ ٹائم 2. ڈیٹ ٹائم 2 آلموسٹ وہی ہے، یہاں پہ بس فرق کیا جاتا ہے کہ ادھر رینج بڑھ جاتی ہے، نینو سیکنڈز انکریز ہو جاتے ہیں، پیٹرن بالکل وہی ہے، نینو سیکنڈز تھوڑے سے زیادہ ہو جاتے ہیں. اور جو رینج میں آپ فرق دیکھ رہے تھے، اگر آپ اوپر والے میں دیکھیں تو ایئر 1753 تھا، یہاں پہ فرسٹ ایئر سے، یعنی کہ جو کرسچن کیلنڈر، جو سولر کیلنڈر ہے ہمارا، جہاں پہ ہم ابھی 2019 میں کھڑے ہیں، آپ اس 2019 کے بیک تک چلے جائیں، ٹھیک ہے، اور وہاں جا کے آپ جو فرسٹ ایئر کا فرسٹ ڈے تھا، اس فرسٹ ڈے سے لے کر 9999، اٹ مینس کہ 10,000 ایئرس کی ڈیٹ تک کو یہ ہولڈ کر سکتا ہے. اور جب یہ ڈیٹ انسرٹ ہو جائے گی تو اسٹوریج، یعنی ایس کیو ایل کے اندر جو اسٹوریج ایکوائر کرے گی سرور میں، 6 to 8 بائٹس کی اسٹوریج ہوگی. پھر ہمارے پاس اسمال ڈیٹ ٹائم، زیادہ لمبی ڈیٹ پر نہیں جائے گا، یہ جسٹ ایئر، منتھ، ڈیٹ اور صرف ٹائم آئے گا، ٹھیک ہے، نینو سیکنڈس کو یہ ڈراپ کر دے گا. اور جو اس کی رینج ہوگی وہ 19th سینچری سے لے کر، یعنی کہ 1900 ایئر سے لے کر 2079 تک لے کر جائے گا، اٹ مینس وی آر ان 2019، سو مور 60 ایئرز اہیڈ اینڈ مور 119 ایئرس بیک، رائٹ. سو اٹ ول بی ایکوائرنگ اے اسپیس آف 4 بائٹس اینڈ ایکوریسی از 1 منٹ. پھر ہے ڈیٹ، یہاں صرف ڈیٹ انسرٹ ہوگی، ٹائم بالکل انسرٹ نہیں ہوگا. اور یہاں پہ جو ڈیٹ کی رینج ہوگی وہ 10,000 ایئرس، جیسا کہ ڈیٹ ٹائم 2 میں ہے بالکل ویسی رینج یہاں پر ہوگی، اور ڈیٹا بیس میں یہ 3 بائٹس کا اسپیس لے گی. پھر ہمارے پاس ہے ٹائم، ٹائم ایکوریسی یہاں پہ 100 نینو سیکنڈ ہوگی، اسٹور اونلی ٹائم، یہ صرف ٹائم اسٹور کرے گی، ڈیٹا بیس میں 3 to 5 بائٹس کی یہ اسپیس لے گا. اور اس کا فارمیٹ پہلے آورس، پھر منٹس، پھر سیکنڈ اور پھر نینو سیکنڈز ہوگا. دین ہے ڈیٹ ٹائم آف سیٹ. ڈیٹ ٹائم آف سیٹ کیا کرتا ہے؟ دا سیم ایز ڈیٹ ٹائم 2، بالکل ڈیٹ ٹائم 2 کے جیسا ہے، ود دا ایڈیشن آف ٹائم زون، جس میں ٹائم زون کا بھی اضافہ کر دیا جاتا ہے، ٹھیک ہے. اچھا ایئر، منتھ، ڈیٹ بالکل ویسا ہی فارمیٹ ہوگا، بس یہاں پہ پلس مائنس کے ساتھ اضافی، یعنی کہ آف سیٹ. مثال کے طور پہ آپ کوئی ایگزام کی بات کریں، ایگزام شروع ہوگا 11 بجے اینڈ اٹ ول بی اینڈیڈ آن 2 PM، یعنی 11 AM پہ شروع ہوگا، 2 PM پہ آف ہوگا، تو یہ ڈیٹ ٹائم آف سیٹ آ سکتا ہے، مطلب ڈیوریشن ٹائپ کی ڈیٹ آپ اس میں ڈال سکتے ہیں. دین ٹائم اسٹیمپ، ٹائم اسٹیمپ کا کوئی فارمیٹ نہیں ہے، اسٹورز اے یونیک نمبر، یہ یونیک نمبر کو اسٹور کرتا ہے، دیٹ گیٹس اپ ڈیٹڈ ایوری ٹائم اے رو گیٹس کریٹڈ اور موڈیفائی، یعنی جب بھی کبھی رو کو ہم بنائیں گے
और इवन हम उसको मॉडिफाई करेंगे तो वो अपडेट हो जाएगा. द टाइम स्टैम्प वैल्यू इज़ बेस्ड अपॉन एन इंटरनल क्लॉक, ये इंटरनल क्लॉक के ऊपर डिपेंड करता है, डज नॉट कॉरिस्पॉन्ड टू रियल टाइम. इसका हकीकी जो रियल टाइम होता है उसके साथ इसका कोई ताल्लुक नहीं है. ईच टेबल में हैव ओनली वन टाइम स्टैम्प वेरिएबल, हर टेबल का एक ही टाइम स्टैम्प हो सकता है. ठीक है, तो दीज वर सम डेट टाइम डेट एंड टाइम डेटा टाइप्स विच वी हैव डिस्कस्ड हियर. सो टुडेज लेक्चर वी हैव कंप्लीटेड स्ट्रिंग डेटा टाइप्स, न्यूमेरिक डेटा टाइप्स एंड डेट टाइम डेटा टाइप्स. सो नाउ द टाइम हैज़ कम टू मूव टू एसक्यूएल सर्वर. फ्रॉम इन द नेक्स्ट लेक्चर वी विल बी इन एसक्यूएल सर्वर एंड राइटिंग सम कोड्स. वी विल बी मेकिंग एंड क्रिएटिंग सम टेबल्स एंड इंसर्टिंग सम रिकॉर्ड्स. सो बेस्ट ऑफ लक फॉर द फ्यूचर लेक्चर्स. दैट्स इट फ्रॉम नाउ. थैंक यू वेरी मच. डू फॉलो मी. हैव अ गुड डे. इफ यू हैव एनी प्रॉब्लम यू कैन आस्क मी. थैंक यू वेरी मच.